अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। नाज़रीन, मैं हूँ इज़हार, आप देख रहे हैं इज़हार शिराज़ी लर्न उर्दू बुक। दोस्तों, इस चैनल पर उर्दू बुक अल्हम्दुलिल्लाह जो है आपको अल्फ़ाबेट से उर्दू सिखाया जा रहा है, सिखाया उर्दू पढ़ना और लिखना दोनों सिखाया जा रहा है। तो आज का जो सबक है वो है मस्जिद, मस्जिद का टॉपिक है। तो चलिए, हमारे साथ हमारे स्टूडेंट वो भी पढ़ेंगे, चलिए शुरू करते हैं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم مسجد الله پاک کا مسجد الله پاک کا گھر ہے گھر ہے اللہ کی عبادت کی جگہ ہے اللہ کی عبادت کی جگہ ہے اللہ ہمارا مالک ہے ہم سب اس کے بندے ہیں اللہ ہی کی عبادت کرتے ہیں نماز اللہ کی عبادت کا ایک طریقہ ہے ہم مسجد میں نماز نماز ادا کرتے ہیں نماز برائیوں سے بچاتی ہے نمازی سے اللہ خوش ہوتا ہے ہم مسجد میں قرآن شریف پڑھتے ہیں اسلام کی باتیں بھی سیکھتے ہیں ہم مسجد سے پیار کرتے ہیں پیار مطلب عثمان پیار مطلب محبت محمد نہیں محبت محبت پیار کا مطلب محبت پیار کا مطلب محبت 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 پیار کرتے ہیں مسجد کا احترام کرتے ہیں ہم جانتے ہیں کہ مسجد میں باتیں کرنا شور اور شرارت کرنا بہت بری بات ہے اسی لیے ہم مسجد میں ادب سے بیٹھتے اور خاموش رہتے ہیں صدق اللہ العلی العظیم آج کے سبق میں بس اتنا ہی انشاءاللہ پھر نئے سبق میں ملیں گے تب تک کے لیے اللہ حافظ